ریاست میں گورنر راج لاگو ہونے کے ساتھ ہی انند ناگ کے ایک پریوار نے اپنے آتنکوادی بیٹے سے اپیل کی کہ وہ واپس گھر آئے۔ اس کے 70 ورشیہ پتا نے اسے پرارتھنا کرتے ہوئے اپیل کی کہ بیٹے اللہ کے واسطے گھر واپس آؤ، تم نے ہمیں مشکل میں ڈال دیا ہے، ہم کیسے زندہ رہیں گے، کیا اسی دن کے لیے ہم نے تم کو مانگا تھا۔ ایک ویڈیو جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوا ہے بیمار ماں باپ کو درشاتا ہے۔ ژور چار گھر کس پہلے بڑ بہ الگ عید آئے اس کو گھر اس کس پہلے اچھے کار یہ دربہ دربہ پانچ تکلیف پانس ہارٹ پرابلم شوگر کمر دود کھلوٹ کٹ بیکار ہارٹ بیکار بس کار ہیکے کرت مے کس پال موج کس تراؤ تلے ہارٹ پیشنٹ اگر گسی خدا انصاف یہ گھر خدا انصاف کر پارسل لا کر خدا انصاف ابھی رچھا کر کلا موز نیون آز یہ سیت پاس کلا یہ گھر بن گوبریا بیورو رپورٹ، ڈی ٹائمز۔